हेलो गाइस, वेलकम टू रिपीट रिव्यूज़। तो रिपीट रिव्यूज़ जैसे हमेशा आप लोगों के लिए लेटेस्ट न्यूज़ और रिव्यूज़ लेकर आता है, चाहे वो मूवीज़ हो, वेब सीरीज़ हो या ड्रामाज़ हो। और इसके साथ साथ मैं आप लोगों के लिए वीकेंड शो विद हॉट न्यूज़ का नया एपिसोड भी मैंने रिकॉर्ड किया है और वो अवेलेबल है मेरे यूट्यूब चैनल पर। तो जल्दी से जाइए और वो प्रोग्राम भी सुनिए और मुझे अपना फीडबैक दीजिए, क्योंकि उसमें आप लोगों के लिए लेटेस्ट न्यूज़ है। तो आज मैं आप लोगों के साथ रिव्यू करने वाला हूँ सबात की एपिसोड नंबर 22 की। एपिसोड नंबर 22 में क्या होगा और किसकी होने जा रही है खुदकुशी। तो ड्रामा स्टार्ट होता है अनाया और हसन की तकरार से। हसन बहुत गुस्सा होता है इनाया पर कि तुमने आतिफ के साथ किस तरह से बात की है और तुम्हारा मूड क्यों इस तरह से ऑफ था। तुम क्या जाहिर करना चाहती हो? तुम अपनी कमाई का मुझ पर इम्प्रेशन डालना चाहती हो कि तुम कमा रही हो और इस वजह से मेरा गेस्ट कोई भी आएगा तुम उसके साथ इस तरह का बिहेव करोगी। तुम मैनर्स और एथिक्स भूल चुकी हो, जिस पर अनाया उसको समझाती है कि मुझे आतिफ पैसे भी पसंद नहीं है और मैं सॉरी करती हूँ अगर मेरी वजह से या मेरा मूड कुछ इस तरह से हुआ जिसकी वजह से तुम्हें ऐसा लगा हो, लेकिन मैंने ऐसा जानबूझकर नहीं किया है। और इसके साथ ही हसन की माँ ये सारी बातें बाहर से सुन लेती है और वो उनके घर में आती है। अनाया अपने आंसू पहुंचकर उसके सामने हंसी खुशी ये जाहिर करने की कोशिश करती है कि कुछ नहीं हुआ है, लेकिन वो सब कुछ सुन चुकी होती है और वो हसन से पूछती है कि तुम दोनों के दरमियान में कोई झगड़ा हुआ है या जो कुछ भी है तुम मुझे बताओ। लेकिन हसन उसको कुछ नहीं बताता और वो अपनी माँ से कहता है कि ऐसे छोटे मोटे बात और छोटी मोटी झगड़े तो हर घर में होती है, ऐसी कोई बात नहीं है। और वो अपनी माँ को मुतमईन करने की कोशिश करता है और उसकी माँ भी ये बात समझ लेती है। सुबह होते ही ये नया नाश्ता तैयार करती है और वो नाश्ते के लिए बैठी होती है कि वो रात की बातों को अपने जहन पर सवार करती है और वो नाश्ता छोड़कर पानी पीकर हसन के कमरे में चली जाती है और हसन को उठाने की कोशिश करती है। वो हसन से सॉरी करती है और वो कहती है कि मुझे पता है कि तुम किस हालत से गुज़र रहे हो और ऐसा होता है, मैं तुझसे सॉरी करती हूँ। लेकिन हसन उसको देखकर और गुस्सा होता है और उससे कहता है कि तुमने तो मेरी नींद ख़राब की, तुमने मुझे क्यों डिस्टर्ब किया, जाओ यहाँ से। वो हसन के इस तरह की बिहेवियर को देखकर खफा हो जाती है और वो कमरे से खफा होकर ऑफिस के लिए निकलती है। उधर हसन डिप्रेशन में चला जाता है कि उसको जॉब अभी तक क्यों नहीं मिली। उसने इतने अप्लाई किए लेकिन अभी तक क्या वजह है कि उसको अभी तक जॉब नहीं मिली। वो ऐसी हालत में अपने दोस्त आतिफ को कांटेक्ट करने की कोशिश करता है और उससे कहता है कि मुझसे मिलने मेरे घर आ जाओ। आतिफ अनाया के ऑफिस के पीछे और उसके लगा होता है उसके पीछे कि कोई ना कोई राज उसके हाथ आ जाए और इसी वजह से वो हसन को सॉरी कहता है कि मैं बिज़ी हूँ। असल में वो अनाया के पीछे लगा हुआ है। इधर डॉक्टर हारिस को एक पेशेंट की कॉल आती है और वो उसको कहती है कि आप किस तरह से अनप्रोफेशनल डॉक्टर हो, मैं आपकी पेशेंट रह चुकी और आपकी ट्रीटमेंट की वजह से मेरी हालत काफ़ी बेहतर हुई है, लेकिन आपने क्लिनिक आना छोड़ दिया है। जिस पर डॉक्टर हारिस उससे दूसरे डॉक्टर से अपना इलाज कराने का कहता है। मिराल घर आती है तो टेबल पर सिगरेट का पैकेट देकर हसन से पूछती है कि तुमने सिगरेट पीना कब से शुरू किया है। तो हसन कहता है 1 हफ्ता पहले। अनाया इस पर बहुत गुस्सा होती है और कहती है कि इससे तुम्हारी टेंशन क्या कम हो जाएगी, लेकिन हसन उसको इग्नोर करता है, उस पर गुस्सा होकर सिगरेट पीने लग जाता है। इधर मिराल और डॉक्टर हारिस के दरमियान डिस्कशन होती है। डॉक्टर हारिस उससे कहता है कि मैं बोर हो चुका हूँ घर पर अकेले बैठ कर। मिराल उससे कहती है कि तुम्हें मुझे ऑफिस ज्वाइन करना चाहिए, लेकिन डॉक्टर हारिस कहता है कि मुझे बिज़नेस का कोई आइडिया नहीं है, मैं खुद से कुछ करना चाहता हूँ। मिराल उससे कहती है कि तुम्हें लोन लेकर अपना बिज़नेस शुरू करना चाहिए, लेकिन हारिस उस पर एग्री नहीं होता है। मिराल उनको कन्विंस करने के लिए काफ़ी कोशिश करती है, लेकिन फिर भी डॉक्टर हारिस नहीं मानता है। इधर आतिफ हसन को एक
دوست سے ملانے کے لیے لے کر آتا ہے اور ان تینوں کے درمیان میں بات چلتی ہے۔ وہ اس سے کہتا ہے کہ میری جاب اس طرح سے چھوٹ گئی، میں بھی ایک انجینئر ہوں تمہاری طرح، لیکن لڑکیوں کی وجہ سے میری بھی جاب چلی گئی۔ ہمارے آفس میں ایک عنایہ نامی لڑکی ہوتی تھی اور عنایہ اپنی پروفیشنسی کی وجہ سے وہ اپنے باس کو ایفیشنسی دکھاتی تھی اور اسی ایفیشنسی کی وجہ سے باس اس کو پریفر کرتا تھا۔ ان کو نہ نکالا لیکن مجھے نکال دیا۔ یہ سن کر حسن غصہ ہو جاتا ہے، وہ عنایہ کو فون کرتا ہے۔ عاطف اس کے پیچھے چلا آتا ہے اور اس سے کہتا ہے کہ میرا دوست کیا سوچے گا، تم اس کو چھوڑ کر ایسے کیوں چلے آئے، لیکن حسن اس کو اگنور کرتا ہے۔ اور ادھر حارث اپنے دوست کے پاس چلا آتا ہے اور حارث کے دوست اس کو مشورہ دیتا ہے کہ تمہیں کلینک جوائن کرنا چاہیے، لیکن حارث کہتا ہے میں ابھی جوائن نہیں کر سکتا۔ ادھر عنایہ گھر آتی ہے تو گھر آ کر حسن اس سے پوچھتا ہے کہ میں نے تمہیں اتنی ساری کالز کیے، تم نے میرا کال کیوں نہیں اٹھایا؟ تو عنایہ کہتی ہے کہ میرا فون خراب ہے اور جیسے ہی مجھے سیلری ملے گی تو میں نیا فون لوں گی۔ حسن یہ سن کر اسے کہتا ہے کہ چلو مجھے اپنا فون دکھاؤ، تو وہ اس کو اپنا فون دیتی ہے اور جب وہ اس کا فون چیک کرتا ہے تو اس کو کچھ اس طرح کی باتیں اس کے بارے میں پتہ چلتی ہے جس پر وہ ہنسنے لگتا ہے۔ تو عنایہ اس سے پوچھتی ہے کہ چلو اچھا ہوا کہ تم نے اتنے دنوں بعد تمہارے منہ پر ہنسی تو آئی۔ تو حسن اس کے جواب میں کہتا ہے کہ ہاں میں بہت ہی معصوم ہوں اور میری معصومیت سے لوگ فائدہ اٹھاتے ہیں۔ ادھر عنایہ آفس آتی ہے تو وہ اپنے باس کے ساتھ باتیں کرتی ہے کہ اس دوران اس کی طبیعت بگڑ جاتی ہے، تو باس اس کو کال کرنے کے لیے کہتا ہے۔ وہ حسن کو کال کرتی ہے لیکن حسن اس کی کال اٹینڈ نہیں کرتا ہے۔ ادھر عنایہ آفس سے گھر جاتی ہی ہے کہ اس کی طبیعت بگڑ جاتی ہے اور اس کا باس اسے اس طرح سے دیکھ کر اس کو ہاسپٹل لے جانے کے لیے کہتا ہے۔ عنایہ اس کے ساتھ ہاسپٹل جاتی ہے کہ اس دوران عاطف ان دونوں کو دیکھ لیتا ہے اور ان کی موبائل پر ویڈیو ریکارڈ کرتا ہے۔ یہ سارا منظر وہ اپنے موبائل میں سیو کر لیتا ہے اور وہ اس طرح ایک دوسرے کے ساتھ اکٹھے ہوتے ہیں جس کو وہ اپنے موبائل میں سیو کر کے رکھتا ہے۔ ادھر حسن نے کالج میں ٹیچنگ کرنا شروع کر دیا ہے اور میرال اس کی ٹیچنگ سے کافی خوش دکھائی دیتی ہے اور اسی وجہ سے وہ میرال سے کہتا ہے کہ میں یہ کرنا نہیں چاہتا لیکن صرف تمہاری خاطر میں نے ٹیچنگ سٹارٹ کر دی ہے، اور میرال اس کو سمجھاتی ہے کہ اس طرح تمہارا وقت اچھا گزرے گا۔ اور عاطف وہ ویڈیو میرال کو سینڈ کرتا ہے۔ میرال وہ ویڈیو دیکھ کر حیران ہو جاتی ہے اور وہ عاطف کو کال کرتی ہے اور اس سے پوچھتی ہے، تو عاطف اپنا کریڈٹ لیتا ہے اور کہتا ہے کہ میں نے ویڈیو ان دونوں کی ریکارڈ کی ہے۔ میرال اس سے کہتی ہے کہ جلدی سے حسن کو یہ ویڈیو سینڈ کر دو۔ ادھر عنایہ ہاسپٹل آتی ہے اور عاطف حسن کو بلاتا ہے اور اس سے سمجھاتا ہے کہ میں تمہیں کچھ اس طرح سے دکھانے لگا ہوں، تمہیں اپنا دل بڑا کرنا چاہیے، اور وہ موبائل فون لے کر حسن کو دکھاتا ہے۔ اور جب وہ حسن ویڈیو دیکھتا ہے تو وہ بہت ہی زیادہ پریشان ہو جاتا ہے اور وہ اپنے غصے کو کنٹرول نہیں کر پاتا اور وہ عاطف سے کہتا ہے کہ تم مجھے جلدی سے گھر ڈراپ کر دو۔ ادھر عنایہ کا باس بہت خوش ہوتا ہے کیونکہ عنایہ کو ڈاکٹر نے بتا دیا تھا کہ تم پریگننٹ ہو، اور اسی خوشی میں اس کا باس اس کے لیے کیک لے کر آتا ہے اور اس حسن کو سرپرائز کرنے کے لیے کہتا ہے۔ حسن گھر آنے کے لیے عاطف کے ساتھ گاڑی میں گھر آتا ہے۔ ادھر عنایہ اس کے لیے خوشی خوشی اس کا انتظار کرتی ہے کہ حسن آئے گا تو وہ اسے سرپرائز دے گی اور اس کو بتائے گی کہ وہ پریگننٹ ہے۔ حسن بہت ہی غصہ ہے اور وہ گھر آ کر عنایہ کو غصے سے دیکھتا ہے اور اسی طرح سے
ایپیسوڈ نمبر 22 ختم ہو جاتی ہے۔ تو گائز اب ہم آتے ہیں اپنے مین ٹاپک کی طرف۔ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اس ڈرامے میں عنایہ اور حسن میں سے کسی ایک کی خودکشی ہو جاتی ہے۔ بھائی میں آپ لوگوں کو، میرے پیارے دوستوں، میرے پیارے سبسکرائبرز، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ خودکشی ہوئی ہے عنایہ اور حسن دونوں کی محبت کی، کیونکہ ان دونوں نے ایک دوسرے کو بہت زیادہ پیار کیا تھا اور ان کے پیار کی خودکشی ہو گئی ہے۔ لیکن اب جانیں گے اگلے ایپیسوڈ میں کہ کیا یہ خودکشی موت تک پہنچ پاتی ہے کہ نہیں۔ تو یہ دیکھنے کے لیے آپ کو سبات کی ایپیسوڈ نمبر 23 کا ویٹ کرنا ہوگا، اور میرے چینلز کو آپ سبسکرائب کرو، لائک کرو، شیئر کرو، اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کرو اور کمنٹس بھی کرو، کیونکہ میں آپ لوگوں کے لیے بیسٹ سے بیسٹ ویڈیوز لے کر آؤں گا اور بیسٹ شوز بھی لے کر آؤں گا۔ اس کے ساتھ ساتھ کل میں نے آپ لوگوں کے لیے ویکینڈ شو وتھ ہاٹ نیوز بھی ریکارڈ کیا ہے، اور آپ میرے چینل کے ذریعے وہ ویڈیو بھی دیکھ سکتے ہو۔ ان پر بھی کمنٹ کیجئے اور مجھے بتائیے کہ آپ لوگ کس طرح کی ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہو۔ تو تب تک آپ اس ویڈیو کو انجوائے کریں اور اسی طرح سے مجھے سپورٹ کرے اور چینل کو سبسکرائب کرے۔ تو اگلے کسی نئی ویڈیو تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔